10 मुहर्रम उल हराम का दिन फिर जंग का नक्कारा बजा दिया गया। मैंने किसी को कत्ल नहीं किया, किसी का घर नहीं जलाया, किसी पर हमला नहीं किया। ये उनकी जिंदगी की आखिरी नमाज थी। अगर तुम मुझे अपने शहर में दाखिल नहीं होने देते तो मुझे वापस जाने दो। हम आपके फजाइल खूब जानते हैं, मगर अब गुफ्तगू खत्म कीजिए और जंग के लिए किसी को मैदान में भेजिए। जब तक हम में से एक भी जिंदा है, अहले बैत का कोई फर्द मैदान में नहीं जाएगा। करबला की रेत उनके खून से रंगीन हो रही थी, मगर उनके चेहरों पर सुकून था, क्योंकि वो जानते थे कि वो किसके लिए जान दे रहे हैं। जंग शुरू होने के करीब थी, मगर उसका दिल कांप रहा था। उसकी बेचैनी उसे एक जगह ठहरने नहीं दे रही थी। उसका चेहरा जर्द पड़ चुका था, जिस्म कांप रहा था और दिल जोर जोर से धड़क रहा था। एक शख्स को भेजा कि किसी तरह इसको वापस ले आओ, और अगर वो ना माने तो उसका सर काट लाओ। मैं भी हुसैन के फजाइल जानता हूं, मगर दौलत और ताकत यजीद के पास है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, वेब सीरीज का नाम है दास्ताने करबला। 61 हिजरी है। 10 मुहर्रम उल हराम का दिन तुलू हो चुका है। जुमे का दिन है। सुबह के वक्त इमाम अली मकाम इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु ने अपने जानिसार साथियों और अहले बैत के साथ फजर की नमाज अदा फरमाई। ये उनकी जिंदगी की आखिरी नमाज थी। भूख, प्यास, थकन और मुसलसल मुसीबतों के बावजूद नमाज में खुशू व खुजू था। हर चेहरे पर सब्र था, हर आंख में रिजा थी और हर दिल अल्लाह की बारगाह में झुका हुआ था। 3 दिन गुजर चुके थे और अहले बैत के हलक से पानी का एक कतरा तक नहीं उतरा था। भूख और प्यास ने उन नुफूसे कुदसिया की क्या हालत की होगी, इसका अंदाजा वही लगा सकता है जिसने जिंदगी में कभी फाके देखे हों। बल्कि शायद वो भी अहले बैत की कैफियत का अंदाजा ना लगा सके, क्योंकि वहां सिर्फ भूख और प्यास नहीं थी, तेज धूप, गर्म रेत, चलती हुई हवाएं, वतन से दूरी और चारों तरफ दुश्मन का मुहासरा। इन तमाम हालात ने अहले बैत पाक को घेर रखा था और सामने 22,000 का लश्कर, जो हर कीमत पर नवासा रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का खून बहाने के लिए तैयार खड़ा था। और फिर जंग का नक्कारा बजा दिया गया। इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु मैदान जंग में तशरीफ लाए। आपने दुश्मन के लश्कर के सामने एक ऐसा खुतबा इरशाद फरमाया जिसने हक को बातिल के दरमियान आखिरी हुज्जत कायम कर दी। आप रदी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, नाहक खून बहाना हराम है और अल्लाह पाक के गजब का सबब है। मैं तुम्हें समझाता हूं कि इस गुनाह में मुब्तला न हो। मैंने किसी को कत्ल नहीं किया, किसी का घर नहीं जलाया, किसी पर हमला नहीं किया। अगर तुम मुझे अपने शहर में दाखिल नहीं होने देते तो मुझे वापस जाने दो। तुमसे किसी चीज का मुतालबा नहीं, ना मैं तुम्हारा जानी दुश्मन हूं, फिर तुम क्यों मेरी जान के पीछे पड़े हो? और रोज़े क़यामत मेरे खून का जवाब कैसे दोगे? अपनी आखिरत पर नजर डालो, अपने अंजाम के बारे में सोचो और यह भी पहचानो कि मैं कौन हूं, मेरी वालिदा कौन है, मेरे वालिद कौन है। मैं फातिमा तुज़ ज़हरा रदी अल्लाह तआला अन्हा का बेटा हूं। वही फातिमा जिनके पुल सिरात से गुजरने के वक्त अर्श से निदा होगी कि ए अहले माशर, निगाहें झुका लो, क्योंकि खातून जन्नत गुजर रही हैं। मैं वो हूं जिसकी मोहब्बत को रसूल खुदा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी मोहब्बत फरमाया है। नाज़रीन, ये अल्फाज सिर्फ एक खिताब नहीं थे, ये यजीदियों को जगाने की आखिरी कोशिश थी। और इमाम अली मकाम ने ये अल्फाज अपने आप को या अपने घराने को बचाने के लिए नहीं कहे थे, बल्कि उन्हें बचाने के लिए कहे थे कि वो कत्ले नाहक के जुर्म से बाज आ जाए। मगर अफसोस, दुश्मनों के दिलों पर दुनिया की मोहब्बत ने पर्दे डाल दिए थे। यजीदी लश्कर की तरफ से जवाब आया, हम आपके फजाइल खूब जानते हैं, मगर अब गुफ्तगू खत्म कीजिए और जंग के लिए किसी को मैदान में भेजिए। ये सुनकर इमाम अली मकाम रदी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, मैं तुम पर हुज्जत पूरी करना चाहता हूं, ताकि कयामत के दिन तुम ये ना कह सको कि हमें समझाया नहीं गया। लेकिन जब तुम जंग पर इसरार ही करते हो तो फिर मुझे भी तलवार उठानी पड़ेगी। नाज़रीन, अब वक्त करीब आ चुका था। अहले बैत के जवान मैदान में उतरने के लिए बेताब थे। हर एक की ख्वाहिश थी कि अपनी जान इमाम अली मकाम पर कुर्बान कर दे। मगर उसी दौरान करीबी गांव के मुसलमानों को जब इस वाक़े की खबर पहुंची तो वो दौड़ते हुए हाजिर हुए और अर्ज की कि जब तक हम में से एक भी जिंदा है, अहले बैत का कोई फर्द मैदान में नहीं जाएगा। ये वो लोग थे जिनके दिलों में मोहब्बत अहले बैत मौजूद थी। वो मैदान में उतरे और यजीदी लश्कर से बहादुरी के साथ मुकाबला किया। एक एक जांबाज कई दुश्मनों पर भारी पड़ रहा था। किसी ने तलवार से दुश्मन को गिराया तो किसी ने नेज़े से सफे चीर डाली और फिर एक एक करके ये आशिकान अहले बैत जामे शहादत नोश करते गए।
ناظرین، کربلا کی ریت ان خوش نصیبوں کے خون سے رنگین ہو رہی تھی، مگر ان کے چہرے پرسکون تھے کیونکہ وہ جانتے تھے کہ وہ کس کے لیے جان دے رہے ہیں۔ ان تمام تر حالات میں ایک شخصیت ایسی بھی تھی جس کا دل مسلسل بے چین تھا۔ یہ حر بن یزید تھے جو اب تک یزیدی لشکر کا حصہ تھے۔ جنگ شروع ہونے کے قریب تھی مگر حر کا دل کانپ رہا تھا۔ اس کی بے چینی اسے ایک جگہ ٹھہرنے نہیں دے رہی تھی۔ کبھی وہ ابن سعد کے پاس جاتا اور کہتا تم امام حسین سے جنگ کرو گے تو رسول اللہ کو کیا جواب دو گے؟ مگر ابن سعد کے پاس اس سوال کا کوئی جواب نہ تھا۔ حر واپس آتا، اس کا چہرہ زرد پڑ چکا تھا، جسم کانپ رہا تھا، دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ یہ دیکھ کر اس کے بھائی مصعب بن یزید نے حیران ہو کر پوچھا، بھائی آپ تو بڑے بہادر ہیں، جنگیں دیکھ چکے ہیں، بڑے بڑے سورما آپ کی تلوار سے قتل ہو چکے ہیں، پھر آج آپ پر یہ خوف کیوں طاری ہے؟ حر نے ایک ایسا جواب دیا جو تاریخ میں ہمیشہ زندہ رہے گا۔ اس نے کہا، اے بھائی، آج معاملہ دنیا کی جنگ کا نہیں، آج معاملہ جنت اور جہنم کا ہے۔ میں اپنے آپ کو جنت اور دوزخ کے درمیان کھڑا دیکھ رہا ہوں۔ دنیا پوری طاقت سے مجھے جہنم کی طرف کھینچ رہی ہے، اس وجہ سے میرا دل خوف سے کانپ رہا ہے۔ ناظرین، اسی گفتگو کے دوران اچانک امام عالی مقام امام حسین رضی اللہ عنہ کی آواز بلند ہوئی، ہے کوئی جو آج آل رسول پر اپنی جان قربان کرے اور رسول خدا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں سرخرو ہو جائے؟ ناظرین، یہ آواز صرف ایک صدا نہیں تھی، یہ ایک مردہ دل کو زندگی دینے والی آواز تھی۔ یہی وہ لمحہ تھا جب حضرت حر بن گیا۔ امام حسین رضی اللہ عنہ کی آواز نے اس کے پاؤں کی دنیاوی زنجیریں توڑ دی۔ وہ فوراً گھوڑا دوڑاتے ہوئے امام علی مقام رضی اللہ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کی، اے نواسہ رسول، میں وہی حر ہوں جس نے آپ کا راستہ روکا تھا۔ میں اپنی اس گستاخی پر شرمندہ ہوں، میری ندامت مجھے نگاہ اٹھانے نہیں دیتی۔ آج مجھے اجازت دیجیے کہ میں اپنی جان آپ اور آپ کے اہل بیت پر قربان کر دوں۔ یہ سن کر امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شفقت سے حر کے سر پر ہاتھ رکھا اور فرمایا، اے حر، اللہ پاک کے ہاتھ سچی توبہ قبول ہوتی ہے، ہم نے تمہاری معذرت قبول کی۔ ناظرین، یہ جملہ سننا تھا کہ اب حر کی دنیا بدل چکی تھی۔ اب وہ یزیدی لشکر کا سپاہی نہیں رہا تھا، وہ اب امام حسین کا جانثار بن چکا تھا۔ حضرت حر رضی اللہ تعالیٰ عنہ میدان کی طرف بڑھے تو ان کے بھائی مصعب بن یزید نے بھی یہ منظر دیکھا۔ اس کے دل میں بھی محبت اہل بیت کی چنگاری بھڑک اٹھی۔ وہ بھی گھوڑا دوڑاتا ہوا حضرت حر کے پاس پہنچا اور کہا، بھائی تو نے مجھے جہنم سے بچا لیا، میں بھی تیرے ساتھ امام علی مقام پر اپنی جان قربان کرنا چاہتا ہوں۔ یہ منظر دیکھ کر یزیدی لشکر حیران رہ گیا اور ابن سعد گھبرا گیا۔ اس نے شخص کو بھیجا کہ کسی طرح حر کو واپس لے آؤ، اگر وہ نہ مانے تو اس کا سر کاٹ لاؤ۔ وہ شخص حضرت حر کے پاس آیا اور کہنے لگا، اے حر، ہم تیری عقل پر فخر کیا کرتے تھے، مگر آج تو نے سب کچھ چھوڑ کر چند پیاسے مسافروں کا ساتھ دے دیا جن کے پاس نہ پانی ہے نہ کھانا۔ یہ کر کے تو نے کم عقلی دکھائی ہے، ہمیں تیری کم عقلی پر افسوس ہوتا ہے۔ حضرت حر نے جواب دیا، بد نصیب، افسوس مجھے نہیں، تجھے اپنی عقل پر کرنا چاہیے کہ تو نے آخرت کے بدلے دنیا خرید لی۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کے پھول ہیں اور میں اس باغ رسالت پر اپنی جان قربان کرنا چاہتا ہوں۔ وہ شخص بولا، میں بھی حسین کے فضائل جانتا ہوں، مگر دولت اور طاقت یزید کے پاس ہے۔ ناظرین، جب اس یزیدی سپاہی کو یقین ہو گیا کہ اس کی تیز زبان حضرت حر پر اثر نہیں کر سکتی کیونکہ اہل بیت کی محبت ان کے دل میں راسخ ہو چکی ہے اور ان کا سینہ آل رسول کی محبت سے بھر چکا ہے، تو وہ باتیں کرتے کرتے اچانک ایک تیر حضرت حر کے سینے پر کھینچ کر مارتا ہے۔ حضرت حر زخم کھا کر کچھ پیچھے ہٹتے ہیں اور اس پر نیزے کا ایک زوردار وار کرتے ہیں جو اس بدبخت کے سینے سے پار ہو جاتا ہے۔ وہ زمین پر آ گرتا ہے۔ پھر اس کے 3 بھائی میدان میں آتے ہیں اور حضرت حر ایک ایک کر کے سب کو انجام تک پہنچا دیتے ہیں۔ اس کے بعد حضرت حر یزیدی لشکر پر ٹوٹ پڑتے ہیں، کئی دشمنوں کو آپ انجام تک پہنچاتے ہیں اور پھر آخر کار لڑتے لڑتے اہل بیت پر اپنی جان قربان کر دیتے ہیں۔ حضرت حر کے بعد ان کے بھائی اور غلام بھی میدان میں اترے اور بہادری سے لڑتے ہوئے شہادت کے مقام پر فائز ہو گئے۔ ناظرین، اب تک 50 سے زیادہ جانثار شہید ہو چکے تھے۔ کربلا کی ریت خون سے تر ہو چکی تھی اور اب صرف اہل بیت کے چشم و چراغ باقی تھے۔ اب انہوں نے میدان میں آنا تھا جن کے ناموں سے دشمن بھی کانپتے تھے۔ تفصیل کے ساتھ سنیں گے انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پورا خاندان قربان ہو چکا تھا، بھائی شہید ہو چکے تھے، بیٹے قربان ہو چکے تھے اور اب خاندان کا یہ آخری روشن چراغ بھی آخری سلام کر رہا تھا۔ والدہ نے پرسکون چہرہ دیکھ کر سمجھا کہ بچہ سیراب ہو کر سو گیا ہے۔
لیکن جب بچہ قریب ہوا تو معلوم ہوا کہ وہ تو ہمیشہ کے لیے سو گیا. بے قید ہے اور مسکرا رہے ہیں حسین.